اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبي ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जो इनको दावत दे रहे हैं कि दीन के करीब आ जाओ, शिर्क छोड़ दो, ये करो वो करो, ये मान नहीं रहे, तो आप इनसे पूछें कि क्या आपने इस दावत पे इनसे कोई पैसे मांगे हैं? इतना टैक्स इनके ज़िम्मे लगा दिया हो कि ये उस टैक्स के बोझ तले दबे चले जा रहे हों। क्या ज़बरदस्त बात है। देखो, इससे क्या पता चलता है कि दीन की दावत पे कोई दुनियावी मफाद नहीं होना चाहिए। पैगंबरों की ये सिफत है कि वो दीन की दावत को कैश नहीं कराते अपने माली मफाद के लिए। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इखलास की ये दलील दी जा रही है कि ये दावत में बरहक हैं। बरहक होने की दलील क्या है? इनकी दावत पे कोई मुआवजा, बोलो ना भाई, नहीं है। अगर ये तुमसे पैसे ले रहे होते इस दावत पे और तुम्हारे लिए मुआशी मजबूरी की वजह से वो पैसे निकालना मुश्किल हो रहा होता, तो हम कहते भाई तुम हक को इसलिए नहीं मान रहे हो कि तुम्हें हक कबूल करने में क्या देना पड़ रहा है, पैसे देने पड़ रहे हैं, और वो पैसे भी इतने ज़्यादा मांग रहे हैं कि तुम्हारे तो बड़े मसाइल हैं, तो मुआशी मसाइल में तो कोई भी नहीं बर्दाश्त करता। क्या मतलब नुकसान भी इनका हो रहा है, परेशानी भी इनको हो रही है, मलामत भी ये उठा रहे हैं, ताने भी इनको मिल रहे हैं, पैसे भी नहीं ले रहे। ये इसकी अलामत है कि ये अपनी दावत में बरहक हैं। देखो, जिसका कोई मफाद नहीं होता फिर भी वो एक चीज़ पे डटा रहे तो कुछ तो गौर करना चाहिए ना। इसी को कुरान ने एक दूसरे मकाम पर बयान किया कि अल्लाह ने कुरान में ये वो बजा रहे हैं, हेलो इधर मुड़ के देखें, नहीं ये वो नहीं है, वो नहीं, वो कोई और है, इनसे काम था, मैं भूल जाऊंगा फिर। तो देखो, कुरान एक और जगह ये बात कहता है, कुल इन्नमा अईज़ुकुम बिवाहिदा, ए नबी आप इनसे कह दो मैं तुम्हें एक चीज़ की नसीहत करता हूँ। बहुत सारी बातें हो गई हैं ना, और तुम ताने दे रहे हो ये मजनून है, कोई कह रहा है ये दीवाने हैं, कोई कह रहा है कि भाई इनको जो है ना वो शायर हैं, वो शायरी करके लोगों को, कुरान को वो शेर व शायरी कहा करते थे कि बहुत अट्रैक्शन है उसमें, तो बलीग हैं, फसाहत व बलागत के जौहर दिखा रहे हैं, तो बहुत सारे ताने। तो कुरान ने कहा कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इन लोगों से कहें इन्नमा अईज़ुकुम बिवाहिदा, मैं तुम्हें एक बात कहता हूँ, ज़रा गौर से वो सुन लो बस, अन तकूमू लिल्लाहि मसना व फुरादा, तुम तन्हाई में जाके गौर करो या ज़्यादा से ज़्यादा दो बंदे इकट्ठे हो जाओ, दो मिल के आपस में डिस्कस करें, तीन चार पाँच छः की भीड़ ना लगाओ। भीड़ लगाओगे तो कुछ किसी ना किसी का मफाद होगा, वो गलत गाइडेंस शुरू कर देगा। जब आप भीड़ लगा के बाज़ दफ़ा किसी मसले पे डिस्कस करते हैं ना, तो एक ना एक उसमें ऐसा होता है जिसको कोई बीमारी होती है, वो सही रुख पे जाने नहीं देता, उसके अपने मफाद होते हैं, वो गलत रुख पे फेर देता है। तो बहुत अगर जमाई करनी है तो कम से कम दो आदमी से ज़्यादा ना हो, या तन्हाई में अकेले बैठ के गौर करो, मा बिसाहिबिकुम मिन जिन्ना, कि ये जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं ये कहीं माज़ अल्लाह दीवाने तो नहीं हो गए, इनका दिमागी तवाज़ुन माज़ अल्लाह नकले कुफर नबाशत कि कहीं ख़राब तो नहीं हो गया दिमागी तवाज़ुन, इस पर गौर कर लो बस। क्या ज़बरदस्त अंदाज़ है। अल्लाह को पता है कि जब ये दो बंदे बैठ के डिस्कस करेंगे ना, सिर्फ इसी पर डिबेट होगी, भाई ये इनका दिमाग सही है भी कि नहीं है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो ये सूरे कुबरे मिला के, ताने बाने मिला के, बिल आखिर इस नतीजे तक पहुँचेंगे कि ये बरहक हैं, इसलिए कि 40 साल इन्होंने तुम में गुजारे, उस वक्त भी दिमाग में कोई ख़राबी माज़ अल्लाह नहीं थी, उस वक्त भी इनको कभी पैसों की लालच नहीं हुई, कोई करप्शन का इल्ज़ाम नहीं लगा, कोई झूठ का इल्ज़ाम नहीं लगा। फिर 40 साल के बाद जब इन्होंने नबूवत का दावा किया और बुत परस्ती के ख़िलाफ़ तकरीरें की, लोगों को जमा किया, तो बजाय मकबूलियत बढ़ने के जो रही सही मकबूलियत थी वो भी क्या होने लगी, ख़त्म।
تو انسان قوم کے خلاف جب چلتا ہے یا تو کچھ دنیا کا مفاد ہوتا ہے یا اس کا دماغ کیا ہوتا ہے، جیسے پاگل الٹے الٹے کام کر رہے ہوتے ہیں نا، ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ بدنامی کیا ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کا ہمیں کیا نقصان ہو رہا ہے، تو ایسے آدمی کو کیا کہتے ہیں؟ پاگل ہے. لوگ کہتے ہیں نا پاگل ہے، اس کو چھوڑا جا رہا تو ایسے ہی پھینکتا رہتا ہے، کہتے ہیں نا. بھائی چار آدمی بیٹھ کے کوئی بات کر رہے ہیں، پانچواں آ کے الٹی شروع کر دے، لوگ کیا کہتے ہیں؟ باولا ہو گیا اس کی نہیں سنو، کہتے ہیں نا چھٹیا آ گیا ہے، تھوڑا سا کھسکا ہوا ہے، اوپر کا پرابلم ہے، کہتے ہیں نا لوگ. تو قرآن کہتا ہے کہ ان کے بارے میں غور کرو. ام تسألهم اجرا، ایک غور یہ کرنا ہے کہ نہ یہ ہم سے پیسے مانگ رہے ہیں، کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے تم جو مجھ پر ایمان لائے گا تو میرے اتنے منتھلی اس کے ذمے ہیں کہ وہ میرے لیے باندھ دے. جیسے آج کل بہت سے پیر ہیں، جب آپ ان کے ہاتھ پہ بیعت ہوگے تو نظر ہدیانے کا ہدیے نظرانے کا طویل سلسلہ شروع. پھونکوں والے بھی ہیں اس میں، اور بہت سارے ٹائپ کے لوگ آ رہے ہیں اس میں. تو یہ تو ایک پیسہ نہیں مانگتے تم سے، ایک روپیہ ان کا کمیشن نہیں ہے. حتیٰ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو زکوٰۃ کی اتنی فضیلت بیان کی، زکوٰۃ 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 زکوٰۃ، اس میں اصول بنا دیا کہ میرے اور میرے رشتہ داروں پہ یہ حرام ہے. عجیب بات ہے یا نہیں ہے؟ سید پر زکوٰۃ کیا ہے؟ قیامت تک کے لیے حرام. کہ نبی نے قیامت تک کے لیے اپنے اوپر، اپنے اہل بیت اور قیامت تک جو آپ کی نسل میں پیدا ہونے والی اولاد ہے ان پر زکوٰۃ کو کیا کر دیا؟ لینا حرام. دینا تو فرض ہے ان میں مالداروں پر، لینا حرام. کیا زبردست اصول ہے بھائی. ورنہ آج جب ہم چندے کے فضائل بیان کرتے ہیں، سب سے پہلے اپنے آپ کو کیش کرا لیتے ہیں کہ ہاں بھائی یہاں سے شروع کریں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دل تو یہی چاہتا ہے نا میں صدقے کے فضائل بیان کروں. دیکھو مولاناؤں پہ خرچ کیا کرو، ایک مثال دے رہا ہوں، علماء کو ہدیہ دیا کریں، اس کے بعد میں کیا، میرا دل کیا جائے گا؟ شروع کہاں سے کرنا ہے آپ نے؟ شروع یہاں سے کریں آپ، تو مزہ بھی آتا ہے انسان کو، تبھی تو میں یہ بیان ہی نہیں کرتا. جی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اگر دنیاوی مفاد رتی برابر بھی ہوتا تو قرآن میں جتنی نماز اتنی ہی زکوٰۃ کا تذکرہ ہے. بار بار نماز زکوٰۃ، نماز زکوٰۃ، نماز زکوٰۃ. صحابہ تو جوش، جو نبی کے لیے گردنیں کٹا رہے ہیں وہ زکوٰۃ نہیں نکالیں گے؟ جو خون بہا رہے ہیں، جو گرم ریتوں پہ لیٹ رہے ہیں، جو انگاروں پہ لیٹ رہے ہیں، وہ تو ایسے زکوٰۃ نکالیں گے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اعلان کر دیا زکوٰۃ مجھ پہ کیا ہے؟ حرام. دیکھو آج ویژنری لوگوں کی کمی ہے. جو کوئی بڑا ویژن لے کے چلتا ہے نا، وہ اپنے مفاد درمیان میں لے آتا ہے، اس سے اس کے ویژن کی ایسی کی تیسی ہو جاتی ہے. اس میں تبلیغی جماعت ہمارے سامنے ہے. سب سے پہلے تبلیغی جماعت کے بزرگوں نے جو کام شروع کیا، اپنا مال، اپنی جان اور اپنا وقت لگایا، تو اللہ نے کہاں تک پہنچایا؟ آج ہم ہر کام میں کہتے ہیں دوسرے کا پہلے لگے، میں سب سے آخر میں آؤں گا اور میں لینے والا بنوں گا. یہ سوچ ہی غلط ہے. اس سے دعوت میں جان کیا ہو جاتی ہے؟ بولو ختم. جان ختم دعوت میں. میں مسقط میں تھا تو میں نے جب بیان کیا نا، تو وہاں ایک صاحب نے کہا کہ مفتی صاحب کو جو لوگ ہدیے دینا چاہیں یہاں لے آئیں. میں نے اس کو گچی سے پکڑا، میں نے کہا کیا کر رہا ہے بھائی، میرے ابا زندہ ہوتے تو چترول لگاتے، تو خاندان کو رسوا کر رہا ہے بھائی، کبھی کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلایا ہم نے، یہ کیا کر رہا ہے بھائی؟ انہوں نے کہا نہیں، یہ تو علماء کو، لوگوں کو چاہیے کہ ہدیے دیں. میں نے کہا چاہیے تو آپ کے مشورے پہ تھوڑی چاہیے. کہنے نہیں وہ میں جمع کروں گا تو لوگوں کو. میں نے کہا بھائی آپ کیوں اتر، یہ تو بے عزتی کی بات ہے. بے عزتی ایسی چیز نہیں ہے جس کو کوئی ڈیفائن کیا جا سکے، یہ محسوس ہونے والی چیز ہے. ٹھیک ہے نا، ہر چیز کو آپ حلال و حرام کا لیبل لگا سکتے ہیں شریعت کا سہارا لے کے. حرام تو کوئی بھی نہیں کہہ سکتا. کوئی میں کہوں یہ عمل حرام ہے جو آپ کر رہے ہو، کہ کون سی آیت میں لکھا ہوا ہے حرام ہے؟ لیکن تھوڑی بہت انسان کو عزت ہو تو وہ جاتی ہے تو محسوس ہوتا ہے. عزت ہو ہی نہیں تو جاتے بھی وہ. میں بتاتا ہوں نا، ایک آدمی ایک محلے میں آیا، وہاں سے نکلا تو کہتا ہے اللہ کا بڑا فضل ہے، تیرے بھائی کی عزت نہیں ہے. اس نے کہا کیوں، تو اس میں فضل کی؟ کہہ رہے عزت ہوتی تو آج بہت زیادہ بے عزتی ہو جاتی میری. کیونکہ بے عزتی اسی کی ہوتی ہے جس کی عزت ہوتی ہے. تو ہم نہیں کہہ رہے کہ ہماری کوئی بہت عزت ہے، لیکن اتنی ذلت بھی الحمدللہ نہیں ہے، اللہ نے بچایا ہوا ہے. تو میں حیران ہوا، میں نے کہا یہ کر کیا رہا ہے؟ پھر ان کے بارے میں تو میں نہیں کہہ رہا کہ ان کی نیت غلط تھی، لیکن بہت سے لوگ یہ ڈرامہ بھی کر رہے ہوتے ہیں
کہ علماء کے ساتھ نا یہ آج کل بہت ہو رہا ہے بہت، اس کو نوٹ کرو، سفید پگڑیاں، مونچھیں مونچھیں صاف کر کے ایسے نورانی چہرہ بنا کے اسکاٹن کلف میں مولویوں کے ساتھ ایسے گھس رہے ہوں گے جیسے سب سے چہیتے ان کے یہی ہیں، اور ادھر سے لفافے وفافے سارے وصول کر کے آدھے ادھر آدھے پر، وہ مولانا صاحب پوچھتے تھوڑی ہیں کتنے ملے تھے اس میں سے، یہ دھندا ہو رہا ہے بہت زیادہ۔ میرے ساتھ کسی کی سیلفیاں دیکھیں چاہے میں اس کے ہاتھ بھی چوم رہا ہوں، میں اس کے گلے مل رہا ہوں، میری طرف سے میرے نام سے اس کو چندہ لینے کی اجازت نہیں ہے، یہ خوب نوٹ کر لیں۔ اگر وہ کہتا نا میرا ادارہ ہے، میرا مدرسہ ہے، میرا یہ ہے، اور دیکھو مفتی صاحب کے ساتھ میرے کتنے اچھے تعلقات ہیں، تو چندہ اس بیس پہ نہ دیں اس کو، وہ آپ خود تحقیق کر کے اگر سمجھ میں آتا ہے تو دے دیں۔ یہ نہ سمجھیں کہ مفتی صاحب کا اتنا قریبی ہے تو مفتی صاحب اس پہ ٹرسٹ کرتے ہیں، نہیں بھائی، ہمارے ساتھ کوئی بھی آ کے گلے مل لیتا ہے ہمیں۔ ایسی ایسی سیلفیاں آ رہی ہیں میرے ساتھ کہ ایسا لگتا ہے میرے اپنے ابا سے اتنے اچھے تعلقات نہیں جتنے اس سے ہیں۔ اب مفتی صاحب ذرا مصافہ کریں، اب ذرا کندھے پہ ہاتھ رکھ لیں یہاں یوں کر کے، اب گال سے گال ملا کے وہ کر رہے ہیں اب سیلفی، تو لوگ تو سمجھیں گے یہ تو پتہ نہیں، یہ تو اتنا تو کبھی کسی کو ہم نے دیکھا نہیں ہے۔ تو اس میں سارے فراڈی نہیں ہوتے، لیکن بعض فراڈی میں نے خود پکڑے ہیں جو میرے نام سے سیٹھوں کی جیبیں جا جا کے کیا کر رہے ہیں، خالی کر رہے ہیں۔ کسی کو کوئی ایک دھیلا بھی دینے کی اجازت نہیں ہے، دو تو اپنی ذمہ داری پہ، خود بھگتو۔ ایک صاحب نے بتایا ایک تاجر جماعت میں نکلے، اس نے وہاں جا کے سب کا کھانا کا میری طرف سے، اور بھائی چلے کی جماعت ہے، کھلایا جا رہا ہے، کھلایا جا رہا ہے، کھلایا جا رہا ہے، لوگ کہہ رہے ہیں یار، حالانکہ جماعت میں تو منع کیا جاتا ہے بھائی اپنا پیسہ خرچ کرو، لیکن نہیں جی ہم کریں گے ہم کریں گے، لوگ بھی کھا رہے ہیں، چلو یار اللہ کی دین ہے۔ لوگوں کو یقین آ گیا بھائی بڑا سیٹھ ہے اور نیک بھی ہے، کھلا بھی رہا ہے، تو لوگ خود پوچھتے ہیں جی آپ کا بزنس کیا ہے، اس نے بتایا ہوگا میرا کوئی پاجاموں کا بزنس ہے یا چڈی بنیان کا بزنس ہے جو بھی ہے۔ اب ہر آدمی کی ایک معاش تو ہر ایک کی ضرورت ہے نا بھائی، چلے کے بعد جانا تو گھر میں ہی ہے نا، گھر جائیں گے تو وہ بیگم تھوڑی چلا اور چار مہینے مانگو کہے گی بھائی انڈے پراٹھے دودھ آٹا دال، یہ پہلے ضرورت تو پوری کرو، یہ تو ہر آدمی کی ضرورت ہے۔ اس کو پتہ ہے چلا ختم ہو کے جاؤں گا تو وہی مسائل میرے، گھی آٹا دال راشن بجلی کا بل گیس کا بل، مسائل کیا ہو جائیں گے، شروع ہو جائیں گے۔ تبلیغ والے تو بس آخرت کے فضائل سنا رہے ہیں، پیسے پانچ روپے بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہے کہ چلا لگا ہے تو اب آپ 17 گریڈ کے آفیسر ہو گئے ہو تو اب رائیونڈ سے آپ کا 5000 وظیفہ جاری کر دیا جائے گا، یہ تو نکلوائیں گے دیں گے ایک دھیلا بھی نہیں۔ تو اب ہر آدمی کی ضرورت ہے معاش، تو انسان کو خیال آتا ہے یار میں بھی تھوڑا سا ان سے کیا بناؤں، تعلق بناؤں۔ تو بنایا کہ آپ کرتے کیا ہیں جی، میرا چڈی بنیان یا کچھ بھی کاروبار ہے۔ تو اچھا یہ بڑے گھننے ہوتے ہیں نا جو فراڈی لوگ ہوتے ہیں، یہ خود نہیں کہتے آپ مجھے پیسہ دیں، نہ نہ نہ، تو حضرت آپ کو پیسوں کی ضرورت نہیں، نہیں بھائی میرے پاس پیسہ ویسا بہت ہے، مجھے انویسٹمنٹ کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ حضرت آپ کو ضرورت نہیں لیکن ہمیں تو ضرورت ہے نا، کوئی ایماندار آدمی ہمیں مل جائے چلو دے دو پھر، لیکن یار اصل میں سے 40-50 لاکھ سے کم کا میرے پاس کام ہے نہیں، چلو آپ 10-20 بھی دے دو گے تو چلے گا۔ تو ایسے لوگوں نے پھر وعدے کر لیے کہ ابھی چلا ختم ہو جائے، ٹھیک ہے، ایڈریس لے لیا، پہنچے، پیسے لیے اور اگلی چلے کی جماعت میں، ٹھیک ہے نا، کہ بھائی جماعت پہ خرچ 3-4 لاکھ روپے ہوئے اور ارننگ۔ ایک اس مسجد میں ایک صاحب آئے، اسی مسجد کا واقعہ ہے، میں اس وقت امام نہیں تھا، یہاں صدر نے مجھے بتایا جو مسجد کمیٹی کے صدر ہیں، یہاں ایک صاحب آئے اور انتظامیہ سے پوچھنے لگے بھائی یہ یار یہ کلر ولر نہیں ہوا وہ مسجد میں صحیح، یہ کیا ہے؟ اس نے کہا بھائی اب کیا کریں، چندہ کرنا پڑے گا، چندہ میں کر دیتا ہوں کلر، تو کلر کروا دیا۔ پھر آئے یار یہ دریا مریاں پرانی ہو گئی ہیں، میں اپنے ابا کے ثواب کے لیے ذرا دریا ڈالنا چاہتا ہوں۔ صدر صاحب تو یہی کہیں گے ڈال دو بھائی اور کیا چاہیے، دریاں ڈال دیں۔ آہستہ آہستہ کمیٹی کے لوگ آنے لگے، یار آپ کرتے کیا ہیں، چھوڑو کرتے ورتے کیا ہیں، کام بتاؤ یار مسجد میں کچھ۔ اب وہ بندہ مسجد میں انویسٹمنٹ کر رہا ہے، لیکن ظاہر ہے دولت مند کو دیکھ کے تو رالیں سب کی ٹپکتی ہیں۔ لوگ آئے انتظامیہ میں بھی پھیل گیا، بھائی بڑا سیٹ ہے یار، وہ ادھر پنکھا لگا دیا، ادھر یہ اے سی لگا دیا، ادھر جناب اے سی ہمارے یہاں لگا ہوا نہیں ہے لیکن ایک مثال دے رہا ہوں، وہ یہ لگا دیا، وہ لگا دیا، یہ ساری چیزیں کر کرا کے۔ اے سی کے لیے چندے کے لیے یہ نہیں کہہ رہا میں آپ کو کہ آپ کہیں یہ اشاروں میں نے کہہ دیا ہے، اے سی لگوانے والے بہت لوگ ہیں، کسی مسئلے سے نہیں لگا رہے ہم، میں نہیں لگا رہا، انتظامیہ نہیں لگا رہی۔ تو یہ کر دیا، وہ کر دیا، اب لوگ پیچھے، بھائی آپ کرتے کیا ہیں، چھوڑو یار کیا کرتے ورتے کیا ہیں، یہ آپ کو میں طریقہ بتا رہا ہوں بے روزگار کو کروڑوں روپے کمانے کا، بہترین طریقہ ہے۔
بس گناہ ملے گا اور کچھ نہیں ہے اس میں، باقی پیسے ویسے بہت ملیں گے. گناہ سے کیا ہوتا ہے، لوگ کہتے ہیں گناہ مل گیا تو کیا ہو گیا یار، لیکن پیسہ بہت ہے اس طریقے میں. تو اچھا جی آپ کرتے کیا ہیں؟ یار میں کیا کرتا ہوں، میں ٹریول ایجنٹ ہوں، لڑکوں کو امریکہ بھجوا دیا، کسی کو کینیڈا بھجوا دیا، کسی کو آسٹریلیا، یہی کام ہے میرا. باقی یار میں مجھے ان چیزوں میں دلچسپی نہیں ہے بالکل. میرے بیٹے کو اگر آپ امریکہ بھجوا دیں بس ٹھیک ہے، آپ کو دلچسپی نہیں ہے، لیکن صرف میرے بیٹے کو بھجوا دیں، میں تو مسجد کا نمازی ہوں. تمہارا بیٹا کرتا کیا ہے، یہ کرتا ہے، پیسے اصل میں لگیں گے اس میں 3-4-5 لاکھ روپے لگیں گے. تو ادھر سے 4-5 لاکھ پکڑے، ادھر سے وسیم بھائی نے 8-10 لاکھ دے دیے، ادھر سے کینیڈا کے لیے اور ادھر سے امریکہ کے لیے، اتنے لوگوں سے لیے. انویسٹمنٹ مسجد میں 10-15 لاکھ کی ہوئی تھی، کلیکشن ہو گئی 30 لاکھ کی. تو 15 لاکھ پروفٹ اس مسجد سے بوریا بستر گول کیا. اب وہ حبیبی یا مسجد میں پنکھے لگا رہے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو یہ ٹریول ایجنٹ ایجنسی، ٹریول ایجنٹ پہ تو لطیفہ سنا ہے نا آپ لوگوں نے، وہ ایک آدمی کو ٹریول ایجنٹ نے پیسے لیے کہ میں تمہیں مسقط پہنچاتا ہوں، اور اس کو لانچ میں بٹھا کے گھما پھرا کے گوادر پہ اتار دیا. اب سمندر میں جانے کے بعد تھوڑی پتہ چلتا ہے کدھر کو جا رہا ہے آدمی، گوادر پہ اتار دیا کہ بھائی یہاں تک میرا کام پہنچانا تھا، اب انٹری شہر میں تمہاری. تو وہ گوادر پہ گھوم رہا ہے بیچارہ، اس وقت گوادر آباد بھی نہیں تھا. تو ایک آدمی سے پوچھتا ہے یار مسقط کدھر ہے، کہتے پتہ نہیں، میں تو خود قطر میں گھوم رہا ہوں بھائی. مجھے نہیں پتا مسقط کدھر ہے، میں تو خود کدھر ہوں، میں تو خود قطر میں گھوم رہا ہوں، قطر تلاش کر رہا ہوں کہ وہ کہاں ہے. ایک ہی جگہ پہ ایک آدمی قطر تلاش کر رہا ہے، دوسرا مسقط. یہ ٹریول ایجنٹ کرتے ہیں یہ کام. تو دعوت میں آپ کی اگر لالچ آ گئی تو دعوت کا وزن ختم، جان ختم. اس میں دعوت کو پیسوں کے ساتھ، اپنے دنیاوی مفاد کے ساتھ مت جوڑو، دنیاوی مفاد کے ساتھ مت جوڑو دعوت کو، اس کا بڑا نقصان ہوتا ہے. اور آپ کہو گے یار پھر ہم، یعنی دل تو چاہتا ہے نا کہ دعوت دینے کے بعد جب وہ آیا ہے تو تھوڑا سا اس کو اپنی دکان کا پتہ بتائیں، دل تو چاہتا ہے نا. تو دیکھو داعی کا اجر اللہ نے اپنے ذمے لیا ہے. نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا ما اسألکم علیہ من اجرین، میں تم پر اجر، تم سے اجر کا مطالبہ نہیں کرتا. سوال پیدا ہوتا ہے پھر کیا، ان اجریہ الا علی اللہ، میرا اجر کس کے ذمے ہے؟ اللہ کے. داعی کو اللہ بہت دیتا ہے، یہ رزق ایسی چیز ہے، استغنا کے ساتھ جب آتا ہے نا تو چھپڑ پھاڑ کے آتا ہی ہے. آدمی بھاگتا ہے رزق سے اور رزق اس کے پیچھے بھاگتا ہے. وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے آخرت کو اپنا اصل ہدف بنایا نا تو اتتہ دنیا وہی راغمہ، دنیا بھی ملتی ہے لیکن ناک رگڑتے ہوئے ملتی ہے، ذلیل ہو کے ناک رگڑ رہی ہوتی ہے، کہتی قبول کر لے ہمیں، لیکن ایسے ملتی ہے دنیا. اور ہم نے تو علماء کی زندگیوں میں دیکھا ہے جنہوں نے رزق کو لات ماری نا کہ دین کو اصل ہدف بنایا، رزق ایسا بھاگ رہا ہے، ایسا بھاگ رہا ہے ان کے کہ وہ حیران ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے ہمارے ساتھ، ایسا رزق بھاگتا ہے اس کے پیچھے. اور یہ ہر دائی کے ساتھ ہوتا ہے. تو اس میں کاروبار کو الگ رکھو بالکل، سمجھ رہے ہو؟ میں یہ نہیں کہہ رہا کاروبار مت کرو، یہ تو بیوقوفی حماقت ہے، بھکاری بن جاؤ گے، ہر وقت منہ سے ڈالے ٹپکتے رہیں گی، یار ادھر سے کوئی جیب میں ہاتھ ڈالے شاید کچھ ہدیہ ودیہ نکال رہا ہو، ٹھیک ہے نا، یہ حالت ہو جاتی ہے انسان کی. تو استغنا کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایماندار تاجر قیامت کے دن پیغمبروں کے ساتھ ہوگا. میں تو تاجروں کو ایسا موٹیویٹ کرتا ہوں، میں کہتا ہوں تمہاری آمدن کتنی ہے، وہ کہتے ہیں 3 کروڑ. میں کہتا ہوں 3 کروڑ میں کیا ہے، 3 کروڑ کوئی آمدن ہے؟ میں تو ایسے موٹیویٹ کرتا ہوں. لوگ کہتے ہیں آپ مولوی ہو کے ہمیں کہہ رہے ہو، مولانا تو کہتے ہیں 3 کروڑ وہ بھائی کیا کر رہا ہے، سارا کیا پیسوں میں ہی لگایا رہے گا. میں کہتا ہوں 3 کروڑ کو 6 کروڑ بنا بھائی تو. وہ کہتے ہیں کس قسم کی باتیں کر رہے ہو؟ میں کہتا ہوں بھائی مسلمان کے مضبوط ہونے سے اسلام مضبوط ہوگا. مسلمان کو تو صحابہ کرام جو مالدار تھے وہ آپ کا کیا خیال ہے، چھوٹے موٹے مالدار تھے. جامعۃ الرشید نے ایک تحقیق کی ہے کہ صحابہ میں جو مالدار تھے ان کے اثاثے کتنے تھے، 5-5 ارب روپے اس زمانے کے حساب سے. ان کے پاس جو چاندیاں تھیں نا جن کی مالیت 5-5 ارب روپے کی بنتی ہے. حضرت عثمان جو 500 گھوڑے اللہ کے راہ میں دے رہے ہیں، گھوڑا لینڈ کروزر تھا اس زمانے میں، اس کا مطلب 500 گھوڑے تو اللہ کے راہ میں دیے، باقی تجارت تو ان کی چل رہی تھی ویسے ہی. اتنے مالدار لوگ، اس کا اسلام کو فائدہ ہوا کہ نہیں ہوا؟ تو اسلام تو تجارت سکھاتا ہے، اس لیے کہ تجارت میں پیسہ بہت ہے. اللہ نے پیسے کو اپنا فضل کہا ہے کہ جمعے کی نماز جب ہو جائے تو وابتغوا من فضل اللہ، پھر اللہ کے فضل کو تلاش کرو، جاؤ. سمندر کو مسخر کیا،
لِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ، تاکہ تم اللہ کے فضل کو تلاش کرو، سمندر میں روزی تلاش کرو، کنٹینر آئیں تمہارے، ایکسپورٹ ہو امپورٹ ہو. یہ جو سمندر میں اللہ کہتا ہے نا کہ میں نے مال رکھا ہے، رسک رکھا ہے، اس سے مراد ہے بزنس، کیونکہ سمندری تجارت سے انویسٹمنٹ سمندری تجارت میں کم ہوتی ہے، ارننگ زیادہ ہوتی ہے. تو اللہ کہہ رہے ہیں میں نے سمندر کو مسخر کیا، تمہارے فرما بردار بنا دیا، تاکہ وسخر وہ کیا ہے، ولہ الجوار المنشآت فی البحر کالاعلام، پہاڑوں جیسے جہاز سمندر میں چلیں گے. کیوں؟ رزق تلاش کرنے کے لیے. تو یہ رزق کیسے تلاش ہو رہا ہے؟ کنٹینر میں مال جائے گا بھی اور کنٹینر میں مال آئے گا بھی، تمہارے کنٹینروں نے. یہ تو سمندر اللہ نے ہمارے لیے بنایا ہے، اور آپ یہاں گولے گنڈے کی دکان کھول کے بیٹھے ہوئے ہو کہ جب گولے گنڈے سے میرا گزارا ہو رہا ہے تو مجھے کنٹینر کی کیا ضرورت ہے. دیکھو، گزارا کے لیے تو دو وقت کی روٹی کافی ہے، شکر ادا کرنے کے لیے تو یہ ہے کہ جس کو دو وقت کی روٹی بھی مل رہی ہے، ناشکری اس کے لیے جائز نہیں ہے. جب بھی وہ ملے بولے بھائی اللہ کا دیا میرے پاس بہت کچھ ہے. لیکن کمائے قوم کے لیے، مذہب کے لیے، اسلام کے لیے، اللہ کے لیے، کہ اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے. جب آپ کے پاس دولت آئے گی جائز طریقے سے، حلال طریقے سے، آپ خرچ کرنے والے بنو گے، سر اٹھا کے جیو گے. اللہ کو مخلوق کے سامنے غلامی پسند نہیں ہے کہ ابھی اس سے ادھار مانگ رہا ہے، کبھی اس سے ادھار مانگ رہا ہے، پیسے ہی نہیں ہے. ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے نا، ایک مولانا صاحب سے میں نے پوچھا آپ شادی کیوں نہیں کرتے، حضرت ان کی نقل اتارتے تھے. حضرت فرماتے ہیں آپ اتنے بڑے ہو گئے، آپ شادی نہیں کر رہے ہیں، مسئلہ کیا ہے آپ کے ساتھ؟ تو حضرت ان کی نقل اتارتے تھے کہ جب ان سے پوچھا جاتا کہ شادی کیوں نہیں کر رہے، کہتے ہیں پیسے ہی نہیں ہیں. یعنی ایسا، وہ حضرت کے شاگرد تھے تو کوئی حرج نہیں تھا حضرت کے لیے ان کا مذاق اڑانا. تو حضرت کو بڑا غصہ آیا کہ ایسا اسٹائل کیوں بنا رہے ہو، پیسے ہی نہیں ہیں. یعنی یہ ناشکری والا اسٹائل ہے نا یہ. کیا کریں، پیسے ہی نہیں ہیں. تو حضرت کو بہت غصہ آتا تھا ان کے اوپر نا، یہ اسٹائل کیوں ہے، اسٹائل یہ ہونا چاہیے بھائی اللہ کا دیا بہت کچھ ہے. اب سوال میں جب اتنا کچھ ہے تو شادی کیوں نہیں کر رہے؟ بولے بھائی وہ اگلا مہر بہت زیادہ مانگ رہا ہے، آج کل لڑکیوں کے خرچے بہت ہیں. تو اللہ کا دیا تو بہت کچھ ہے، لیکن ان کمبختوں کی حوث کو لگام کون دے، یوں کر لو. اللہ پہ نہیں، پیسے ہی نہیں ہے کا مطلب اللہ نے مجھے دیا ہی نہیں ہے. تو بولو پیسہ بہت ہے بھائی، اللہ کا دیا بہت کچھ ہے، حالانکہ کچھ بھی نہ ہو پھر بھی بولو بہت کچھ ہے، اس لیے کہ واقعی بہت کچھ ہے. جہاں آپ کو دو وقت کی روٹی مل رہی ہے نا، آنکھوں میں بینائی ہے، سننے کی سماعت ہے، بہت کچھ اللہ نے آپ کو دے دیا ہے. اب رونے دھونے کی اجازت نہیں ہے. تو اب آپ کماؤ، زیادہ کماؤ، قوم کے لیے کماؤ. آپ مدرسوں میں خرچ کرو گے، بیوہ عورتوں پہ خرچ کرو گے، یتیموں کی، ایک یتیم کی کفالت نبی نے کیا فرمایا کہ جس نے یتیم کی کفالت کی جنت میں میرے ساتھ ایسے ہوگا. ذهب اهل الدثور بالاجور، صحابہ نبی کے پاس آئے، یا رسول اللہ مالدار لوگ تو اجر میں بڑھ گئے، جتنی نمازیں ہم پڑھتے ہیں وہ بھی پڑھتے ہیں، لیکن صدقات و خیرات تو وہ ہم سے زیادہ کر رہے ہیں. اب غریب آدمی احساس کمتری میں جاتا ہے، تو وہ یہ سوچ کے شکر ادا کرے کہ اللہ نے آپ کو دولت نہ دے کے بہت سے فتنوں سے بچا لیا. کیونکہ دولت آنے کے بعد اجر میں آگے کم بڑھنے لوگ نیکیوں میں کم بڑھتے ہیں، گناہوں میں بڑھنے والے زیادہ ہیں. تو اللہ نے آپ کو اس آزمائش سے بچا لیا، آپ کا حساب بھی ہلکا پھلکا. قیامت میں اللہ پیسوں کا حساب مانگے گا، آپ بولو گے جیب نکال کے دو گے. اللہ میاں کو بولو پیسے ہی نہیں ہیں، کس چیز کا حساب لے رہے ہیں. اے اللہ، صبح ایک انڈا بمشکل کھا لیا کرتے تھے، وہ بھی بیگم کی صلواتیں سن سن کے، تو وہ ویسے ہی گناہ اس کے غریب کے معاف ہو چکے ہوں گے. بیگم نے اتنی سنائی ہوگی، اس کا سر گنجا کر دیا ہوگا، کمبخت جب دھیلا نہیں ہے تو مجھ سے شادی کیوں کی تھی. تو وہ غریب تو ویسے ہی لپٹا لپٹا آیا، کہاں جائے گا جنت میں. تو مالدار کی آزمائش زیادہ ہے. تو جو آزمائش اللہ کی طرف سے ہو وہ تو ٹھیک ہے، اپنی حماقتوں سے جو آزمائش ہوتی ہے پھر وہ صحیح نہیں ہوتی. تو آپ اپنی حماقتوں سے اگر غریب بنے ہوئے ہو تو یہ اللہ کی طرف سے آزمائش نہیں ہے، بلکہ یہ کس کی طرف سے ہے؟ یہ آپ کی اپنی حماقت ہے. تو اپنے طرف سے تو کوشش کرنی چاہیے. خیر، بات کو جلدی سے سمیٹ کے ختم کرتا ہوں. تو اللہ نے کیا فرمایا کہ تم اکیلے میں غور کرو، تمہارے ساتھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں نہ تو لالچ ہے اور نہ ان کو جنون ہے، یہ ان کے برحق ہونے کی علامت ہے. قوم سے ٹکر لے رہے ہیں، مارے کھا رہے ہیں، پتھر سر سے خون نکلتا ہے تو جوتوں میں جمع ہو جاتا ہے، رشتہ دار سب الگ ہو گئے، چچا کہہ رہے ہیں کہ مجھ پہ اتنا بوجھ مت ڈالو کہ میں برداشت نہ کر سکوں. تو
یہ بہت بڑی دلیل ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے برحق ہونے کی. تو قرآن کہہ رہے ہم تسألهم اجرن، اے نبی کیا آپ نے ان سے پیسے مانگے ہیں کہ جو مجھ پر ایمان لائے گا تو مجھے زکاتیں لا کے دیا کرے، مجھے ہدیے لا کے دیا کرے، مجھے اتنے پیسے ہر مہینے دیا کرے، اور جس کی وجہ سے یہ بوجھل ہو گئے ہوں؟ ایسا بھی نہیں ہے. حتیٰ کہ دیکھو ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے نبی کے پاس، بس یہ واقعہ سنا کے بیان ختم کرتا ہوں، کہ یا رسول اللہ قرآن میں اللہ نے آیتیں نازل کر دی، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کہ تم نیکی کی حقیقت تک اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے جب تک محبوب چیز اللہ کی راہ میں صدقہ نہ کرو. یعنی اگر نیکی تو کم چیز بھی صدقہ کرنے سے ہوگی، لیکن اگر نیکی کی حقیقت اور تہ تک پہنچنا چاہتے ہو تو ایسی چیز صدقہ کرو جس سے تمہارا دل اٹکا ہوا ہے، محبوب چیز نکالو اللہ کی راہ میں، قربانی دو. دیکھو جس کو دنیا میں جب ایک دوسرے سے محبت ہوتی ہے نا، تو لوگ آپ سے آپ کی پسندیدہ چیز مانگ لیتے ہیں. سیٹنگ میں تو یہ بہت ہوتا ہے، لڑکے بتاتے ہیں، میری اپنی کوئی سیٹنگ نہیں ہے الحمدللہ، کہ سیٹنگ میں یہ بہت ہوتا ہے کہ وہ محبوبہ نے یہ مانگ لیا، اپنی کوئی خاص چیز مانگ لی کہ بھائی یہ گھڑی ہے یا یہ موبائل ہے. اب آپ آزمائش میں آ گئے، اب آپ کو محبت تھی، آپ نے کہا کوئی بات نہیں، یہ آئی فون تمہارا ہوا. وہ جوش میں آ جاتی ہے، بھائی یہ ہے محبت. یہ تو یہ دنیا میں ہوتا ہے، انسان آزماتا ہے. اور یاد رکھو یہ ہمارے ہاں بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے کہ اب بھی عورت پہ خرچ کرنے کا جذبہ ہے، پٹانے کے لیے بھی. گوروں میں یہ بھی ختم، گوروں میں عورت کا یہ حق بھی ختم ہو گیا کہ انگریز عورت کو پٹانے کے لیے اس پہ خرچ نہیں کرتا، دونوں ایک دوسرے کو اپنے خرچے پہ پٹا رہے ہوتے ہیں. یعنی گرل فرینڈ بھی بوائے فرینڈ کا خرچہ اٹھا رہی ہوتی ہے آدھا آدھا، کمبخت کی سیٹنگ چل رہی ہے گرل فرینڈ سے، برگر بھی وہ اپنے خرچے پہ کھائے گی بیٹھ کے. یہ عورت کا حال ہو گیا ان ملکوں میں. یعنی نہیں آ رہی سمجھ میں میرا خیال ہے، یہ تو یہاں ہے کہ برگر اپنے خرچے پہ، پیزا اپنے خرچے پہ، اور ایزی لوڈ اپنے خرچے پہ، پھر کہیں جا کے وہ 8-10 پہ یہ خرچہ ہوگا تو ایک آدھ پٹ پٹا کے آئے گی آپ کے پاس. وہاں انگریز خرچہ نہیں کرتا گرل فرینڈ پہ، کیونکہ وہ بھائی تو جیسے میری ضرورت گرل فرینڈ ہے تو تمہاری ضرورت بوائے فرینڈ ہے، تو تم اپنے پیسوں سے برگر کھاؤ، میں اپنے پیسوں سے برگر کھاؤں گا. اتنے مزے گوروں کے ہیں، اور نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ عورت کا. تو عورت کے حقوق یہاں جتنے ہیں نا وہاں نہیں. گرل فرینڈ حرام ہے، ناجائز ہے، کہیں شروع نہ کر دیں، ایک مثال دے رہا ہوں میں. تو کیا بات کر رہا تھا میں، جلدی سے بات کو سمیٹ کے ختم کروں میں. کون سا وقت؟ ہاں، تو محبوب ترین چیز اللہ کی راہ میں صدقہ کیا جائے. قرآن نے کہا نیکی کی تہ تک تم اس وقت پہنچو گے. یہ آیت جب نازل، لن تنالوا البر، ہرگز نہیں نیکی کی حقیقت تک پہنچ سکتے جب تک محبوب چیز صدقہ نہیں کرو گے. حضرت ابو طلحہ انصاری آئے، یا رسول اللہ اللہ نے آپ پہ جو آیتیں نازل کیں، قرآن نازل کیا، اس میں اللہ نے فرمایا کہ محبوب ترین چیز کو صدقہ کرنا پڑے گا. تو میں نے اپنے دائیں بائیں غور کیا، میرے پاس محبوب ترین مال کون سا ہے؟ تو میرے دو باغ ہیں جو مجھے بہت ہی محبوب ہیں. پراپرٹی ہے نا، ایک تو باغ ویسے ہی اچھا لگتا ہے، دوسرا وہ ارننگ کا اس زمانے میں اس سے بہتر ذریعہ تھا نہیں، تو یہ تو میری ارننگ کا ذریعہ ہے، یہ مجھے بہت محبوب ہے. تو آپ کو اختیار ہے، آپ جہاں چاہیں صدقہ کر دیں. میں ہوتا تو شاید میرے دل میں لالچ آتی کہ بھائی میں بھی آخر انسان ہوں، ہے بھائی، میرے بیان سن کے تمہیں صدقے کی توفیق ملی ہے، اور میرے بچے بھی ماشاءاللہ ہول سیل کے حساب سے ہیں. میرے ذہن میں تو وسوسہ آ جاتا. اب ایسا نہ ہو کہ آپ لوگ صدقہ کرنا میرے اوپر شروع کر دیں، میرا ذریعہ آمدن اچھا خاصا ہے، ٹھیک ٹھاک ہے الحمدللہ، بزنس ہے میرا، اور آج سے نہیں ہے 15 سال سے ہے، باقی میں کسی کو بتاتا نہیں کون سا بزنس ہے. یہ ہوائی بزنس ہی پراپر بزنس ہے، سمجھے نا. تو بتاتا کیوں نہیں، اس لیے کہ یہ ممبر یہ جگہ نہیں ہے، کبھی چھاؤں میں آئیں تو بات کریں گے پھر وہ. لیکن اب بتاؤں گا تو بولیں گے چورن بیچ رہا ہے اپنا، تو میں نہیں بتاؤں گا، میں نہیں بتاؤں گا یہ نا. تو یہ تو یہ ضمناً میں نے اس لیے بتا دیا کہ آپ کہیں گے یہ کیا ہو رہا ہے یہ. تو
کیا کہہ رہا تھا یار، ایک تو کھوپڑی بہت عجیب سی ہو گئی. ہاں حضرت ابو طلحہ انصاری آئے تو میں اگر ہوتا تو میرے دل میں لالچ آتی کہ یار میرا بیان سن کے آپ کی سخاوت جوش میں آئی ہے تو کس کو دے دو، مجھے دے دو. اور یہ تو زکوٰۃ بھی نہیں ہے نا جو سید پہ حرام ہو، تو یہ تو آپ پہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ حرام بھی نہیں تھا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے مسکین کہ گھر میں 40 دن چولہا نہیں جلتا، آگ جلنے کی نوبت ہی نہیں آتی، صرف کھجور پہ گزارا ہوتا، وہ بھی کبھی مل گئی کبھی نہیں ملی. تو سب سے زیادہ مسکین کون تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم. اور 9 بیویاں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے چچا زاد بھائیوں کو دے دو. کیوں؟ قرآن رشتہ داری جوڑنے کا بہت زیادہ حکم دیتا ہے نا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا ان کے چچا زاد بھائیوں کی مالی حالت اچھی نہیں ہے، اور ان کے ریلیٹیو بھی ہیں، رشتہ دار بھی ہیں. پہلے آپ نے فرمایا بخن بخن ذا کا مالن رابع، فرمایا واہ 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 یہ تو بہت قیمتی مال ہے، اپریشیٹ کیا کہ یہ تو بڑا جذبہ ہے تمہارا، اتنا قیمتی مال صدقہ کر رہے ہو، واہ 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 واہ. پھر فرمایا اپنے چچا زاد بھائیوں کو دے دو جا کے. کیوں؟ اس میں کیا ہوگا؟ صدقے کا ثواب بھی ملے گا اور رشتہ داری مضبوط ہوگی. صدقے کا ثواب بھی ملے گا اور رشتہ داری مضبوط ہوگی. کتنا بڑا ظرف ہے. آج جاہل پیروں کو میں یہ ہمت دیکھی آپ نے، کہیں گے ڈبہ اس میں ڈال دو، ٹھیک ہے نا، کلی اختیارات کے ساتھ کہ جب میں چاہوں میں کھاؤں، جب چاہوں میں صدقہ کروں. یہ کلی اختیارات مجھے سمجھ میں نہیں آتے. بعض لوگ پیسے لا کے پکڑاتے ہیں، مفتی صاحب آپ کو مکمل اختیارات ہیں، چاہے خود کھا لیں چاہے صدقہ کریں. میں کہتا ہوں مجھے آزمائش میں مت ڈالو، یہ بہت بڑی آزمائش میں ڈال رہے ہو آپ. بھائی مجھے ہدیہ دینا تو بولو آپ کے ہیں، وہ تو پھر مجھے خود ہی اختیارات ہوں گے. کیونکہ انسان ایسے موقع پہ اتنی مصیبت میں پڑ جاتا ہے کہ آپ نے کوئی رقم دی، بولا آپ چاہو تو آپ استعمال کرو چاہو تو صدقہ کر دو. آدمی کہتا ہے پتہ نہیں یار ایک مصیبت میں ڈال دی ہے ایک بندے نے، یہ کیا. وہ تو ویسے بھی تو آپ سیدھے سے بولو بھائی صدقہ کر دو اس کو، یہ آپ کے نہیں ہیں، یہ صدقہ کرنے کے لیے ہیں. تو یہ گول مول باتیں نہیں کرنی چاہیے ان معاملات میں کبھی بھی. پیسوں کے معاملے میں آدمی کیا ہو، ایک نمبر ہو. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کس کو دے دو؟ ابن الاعمام، اپنے چچا زاد بھائیوں کو دے دو. کیسا ظرف ہے. دیکھو ہمیں بھی نبی سے یہ چیزیں سیکھنی چاہیے. آپ جب بہن بھائیوں کو صدقے کی ترغیب دے رہے ہو، رشتہ کوئی بھی گھر کا بڑا ہوتا ہے بچوں کو ترغیب دے رہا ہوتا ہے، تو اپنے فضائل نہ سنانے شروع کر دیا کرو، ٹھیک ہے نا. اس سے بچے سمجھیں گے ابا کے حقوق ابا کے علاوہ کوئی اور بتائے ان کو، پھر مزہ آئے گا. اب گھر میں والدین نا اپنے بچوں کو اپنے حقوق بتا، دیکھو ابا کا یہ حقوق، ٹھیک ہے صحیح ہے یہ بھی، لیکن اس سے بچے پہ اثر نہیں پڑتا. بچے کو ابا کے حقوق کوئی اور بتائے گا تو بچے، ماں بتائے بچے کو باپ کے حقوق کیا ہوتے ہیں اور باپ بتائے کہ ماں کے حقوق کیا ہوتے ہیں، پھر کام ہوگا. ہٹو بچوں، ابا اپنے حقوق بتا رہا ہوتا ہے، اماں اپنے والے زیادہ بتانا شروع کر دیتی ہیں. بچہ کہتا ہے یار دونوں کے کیا ہیں، آپس میں مفاد ہیں، ٹھیک ہے نا. ماں اگر باپ کے حقوق بتائے نا کہ بیٹا تمہارے باپ کا یہ حق ہے، باپ سے کبھی اونچی آواز سے بات نہیں کرنا اور باپ کی بڑی عزت ہوتی ہے، یہ تمہارا باپ ہے، صحیح ہے، یہ تمہارا کیا ہے، باپ ہے، یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ چھت اس نے مجھے دی ہوئی ہے، اور یہ وغیرہ وغیرہ جو بھی شوہر کے فضائل مستحضر ہوں اس وقت، سوچ بچار پہ غور و فکر کر کے مطالعہ کر کے جو ذہن میں آ جائیں عورت کے اس وقت کہ بھائی یہ اس نے مجھے چھت دی ہوئی ہے، اور دیکھو یہ جو میں تمہیں پراٹھے کھلاتی ہوں نا صبح صبح، تو پراٹھے تو میں کھلا رہی ہوں لیکن خرچہ کون کر رہا ہے؟ بچوں کو نا ابا کی احسانات نظر نہیں آ رہے ہوتے، اماں کے نظر آ رہے ہوتے ہیں کہ اماں پیمپر بھی چینج کر رہی ہوتی ہیں، واپس دوسرا لگا بھی رہی ہوتی ہیں، یہ نہیں پتا ہوتا کہ پیمپر میں تیل کس کا نکلا ہے خریدنے میں، یہ باپ کا نکلا ہے، لیکن سارا دن کماتا ہے وہ گدھے کی طرح، پھر جا کے پیمپر آ رہے ہیں گھر میں. تو بچہ تو ماں کو دیکھ رہا ہوتا ہے کہ پراٹھا بنا رہی ہے، انڈا کھلا رہی ہے اور جیم پہ روٹی لگا رہی ہے، یہ کھا لے، نہیں پھر یہ نہیں کھانا تو چلو وہ کھا لے، وہ جو اس کے سب کچھ تیار کر کے اس کو وین میں بٹھا رہی ہے اور پھر واپس آتا ہے تو گلے لگا رہی ہے. بچہ یہ دیکھ کے سمجھتا ہے کہ اماں کے حقوق ابا سے زیادہ ہیں. تو اماں یہ سکھائے کہ بیٹا یہ پیمپر ابو کے پیسوں سے آیا، یہ جو چھت ملی ہے کس نے دی ہے، تم اتنی عزت کے ساتھ ہو نا میں بھی اور تم بھی، یہ کس نے دی ہے یہ نعمت، یہ تمہارے ابا نے دی ہے، اور تم اسکول میں جا رہے ہو وین کی فیس بھی ابا دیتے ہیں، تو یہ سارا خرچہ ابا کا ہو رہا ہے، اور اسکول کی فیس بھی ابا دیتے ہیں، اور تمہیں جو قوم ملی خاندان ملا یہ بھی کس کی وجہ سے ملا، ابا کی وجہ سے، پھر مزہ آئے گا. اور ابا الٹا کام کر رہے ہوں، ابا کہہ رہے ہوں کہ بیٹا دیکھو تمہیں تکلیفوں سے جنا کس نے،
ماں نے جانا ہے. اور میں تو صرف پیسے دے کے نکل لیتا ہوں پتلی گلی سے. یہ جو صبح اٹھے پراٹھے بناتی ہے بیچاری, کچن کے سامنے آگ میں کھڑی ہوتی ہے اتنی دیر, اور بار بار پیمپر چیک کرتی ہے رپورٹ کیسی ہے. یہی کام آج کل رہ گیا نا, خراب رپورٹ ہے تو چینج کر دو ورنہ وہی لگ رہنے دو. ٹھیک ہے نا, تو وہ بچوں کی ہگائی متائی کا کام تو پیمپروں نے اپنے ذمے لے لیا ہے. تو یہ جو چیک کرتی ہے, میرے اندر تو یہ ہمت نہیں ہے. تمہیں گود سے لگایا, تمہیں اپنی چھاتی سے دودھ پلایا, تمہیں تکلیفوں سے اٹھایا, تو باپ ماں کے فضائل سنا رہا ہو. اور بیٹا یہ جو میں گھر میں تم آرام سے پل رہے ہو, میں سفر بھی کرتا ہوں دنیا سے باہر بھی, ملک سے باہر بھی جاتا ہوں, شہر سے باہر بھی جاتا ہوں میں, تو میں پھر بھی تمہارے بارے میں سکون میں رہتا ہوں کہ انہیں کوئی تنگ نہیں کرے گا, یہ محفوظ ہاتھوں میں ہے, کیونکہ ماں کا آلٹرنیٹ کوئی بھی نہیں ہے. تو میں جو اتنی بے فکری سے تھڑے پہ بیٹھ کے گپے لگا رہا ہوتا ہوں نا دوستوں کے ساتھ, مجھے پتا ہے بچے گھر میں صحیح پل رہے ہیں. ماں کے علاوہ کسی اور گود میں ہوتے پتہ نہیں کیا کر رہی ہے, زہر کھلا دے کے مارنا دیتی کہیں. وہ سامنے تو بڑی اچھی بنی ہوتی ہے ماشاء اللہ میرا لال, باپ کے جاتے ہی بولے کمبخت. ایک آدمی نے کہ شادی کی سوتیلے بیٹا ملا نا اس کو, تو مجھے وہ کہہ رہا ہے یار یہ سوتیلا بیٹا جو ہے نا مجھے ایک آنکھ نہیں مارا ہے. ٹھیک ہے نا, ان کا مزہ بھی ہے, کہہ رہا ہے یار یہ مجھے ایک آنکھ نہیں مارا ہے یہ. تو میں نے کہا کیا خرابی, کہہ رہے یار یہ مجھے پتہ نہیں اپنے بچوں میں بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا ہے. تو ظاہر ہے جو سچی مچی کی ماں ہوتی ہے, سچی مچی کا باپ ہوتا ہے, اس کو جو اپنے بچے اچھے لگتے ہیں وہ دوسروں کے اچھے نہیں لگتے. تو باپ کو چاہیے بچوں کو بتائے کہ دیکھو تمہاری ماں نے جو تمہیں گود میں سکون ملا ہے نا, اور میں بھی جو تمہاری طرف سے تسلی میں ہوں, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ تمہاری ماں تمہیں پال رہی ہے, کوئی اور عورت ہوتی تو مجھے بھی تسلی نہ ہوتی. تو دونوں ایک دوسرے کے فضائل سنائیں گے تو کام چلے گا. وہ ادھر اپنی طرف گھسیٹ رہا ہے, وہ ادھر اپنی طرف کہ ماں کی باتوں میں نہیں آنا. بتا دوں میں, یہ تو میں اس کی باتوں میں آ گیا تھا تو شادی ہو گئی میری اس سے. اب تم نہیں آنا, تمہاری ماں الٹی باتیں بتائے گی بیٹا تمہیں. اور ماں یہ کہہ رہی ہوتی ہے دیکھو تمہارے ابا نے تو مجھے کبھی سکون دیا نہیں ہے, اس کی باتوں میں مت آنا. تو اس سے بچہ کسی کا بھی نہیں بنتا, یہ بتا دوں, نہ باپ کا رہتا ہے نہ ماں کا رہتا ہے. تو کہاں سے کہاں بات چلی گئی, تو خلاصہ یہ نکلا اس پوری بحث کا کہ ہمارے نبی کی دعوت میں کیا تھا, اخلاص. اور یہ جب تک لوگوں کی جیب پہ لالچ ہوگی نہ نظر ہوگی, یہ چیز پیدا نہیں ہوگی. گھما پھرا کے لے آؤ گے کہیں نہ کہیں سے چورن چٹنی کی طرف. ٹھیک ہے نا, ایک دم مایوس کر دو لوگوں سے اپنے آپ کو, ایک دم کیا کر دو, مایوس کہ بھائی کوئی کروڑ پتی بھی ہے تو میری بلا سے, میرے لیے نہیں ہے وہ, میں وہی ہے جو میری جیب میں ہے. میں نے ایک بیان کیا تھا, وہ بڑا اچھا کلپ چلا ہے, بہت میں نے خود بھی سنا تو بڑا اچھا لگا مجھے, مزہ آیا کہ آپ کے سامنے لوگ اپنی دولت بتاتے ہوئے ڈرے نہیں. اپنے آپ کو ایسا بناؤ, کوئی آ کے آپ کو کہتا ہے نا میری کروڑوں روپے کی آمدن ہے, ڈرتا ہے بتاتا نہیں ہے, اس کو پتا ہے قرضہ مانگے, کل اس کے پہ حالات آئیں گے مجھے اسے فون کرے گا پیسے چاہیے. تو اپنے آپ کو ایسا بنا دو کہ لوگ آپ کے سامنے آ کے اپنے دل کی بات رکھیں کہ میری اصل ایکچوئل آمدن اتنی ہے, اور اس کو یہ امید ہو کہ میرے بتانے سے ان کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا. ایسا نہیں ہوگا کہ حالات آئے تو مجھے فون کریں گے, میں بہت نالائق ہوں لیکن اللہ کا فضل ہے بڑے بڑے تاجر مجھے اپنی آمدن بتاتے ہوئے جھجکتے نہیں ہیں. ان کو پتہ ہے مولوی صاحب کبھی فون کر کے چندہ نہیں مانگے. ہاں کوئی بہت کسی سے قریبی تعلق ہو تو وہ تو انسان مانگ سکتا ہے اس سے, اور یہ اس کی علامت ہے کہ مانگتے ہوئے آپ کو اگر عزت ہے اور شرم نہیں آ رہی, عزت بھی ہو بجائے تو یہ بے تکلفی کی علامت ہے. جیسے دوست جاتے ہیں نا یار ذرا نہاری کے پیسے تو دے یار, تو بے تکلفی تو ایک اس کا تو اصول ہی الگ ہے نا. کسی سے اتنی گہری دوستی ہو, بے تکلفی ہو, اس سے مانگنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے, کیونکہ وہ بھی مانگ لے گا آپ سے, آپ بھی مانگ لو گے اس سے, یا ویسے ہی اس سے تعلق اتنا ہے اور آپ کو بھی پتہ ہے منع بھی کر دے گا. تو وہ تو ریلیٹیو اپنے خاص ہوتے ہیں, وہ انسان کو پتہ چل جاتا ہے. لیکن نارمل ایسا نہیں ہونا چاہیے, کوئی بھی آ کے جتنی بھی آمدن ہے بھائی آپ کی بلا سے. اپنے آپ کو ایسا بناؤ, اس سے رزق تھوڑا دیر سے ملے گا لیکن ملے گا چھپڑ پھاڑ کے. اور جو لالچ ہے نا ادھر سے نکال لوں ادھر سے لے لوں ادھر سے لے لوں, اس سے فوری طور پہ تو کچھ مل جاتا ہے لیکن ہمیشہ کے لیے انسان محروم ہو جاتا ہے. لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ یہ لالچی آدمی ہے, اس سے چھپاؤ بھاگو, پھر قرضہ مانگو, فون نہیں اٹھاؤ اس کا. سمجھتے ہو گے نہیں سمجھتے, خدا کی قسم سر اٹھا کے عزت کے ساتھ جینے میں جو مزہ ہے نا, ایسا خاندانی مزہ ہے جو کباب پراٹھوں میں وہ مزہ نہیں ہے. ایک واقعہ سنا دوں تاکہ بیان کمپلیٹ ہو جائے. ہمارے حضرت ایک واقعہ بہت سنایا کرتے تھے, ہمیں بڑا اچھا لگتا تھا یہ واقعہ. پرانے وقتوں کی بات ہے جب بادشاہی حکومت ہوا کرتی تھی, تو ہندوستان سے جو ہے نا
کوئی شخص چلا گیا عرب کسی عرب کنٹری میں، اس وقت سعودی عرب نہیں تھا، عرب ارض حجاز کہا جاتا تھا، عرب لوگ بڑے سخی ہوتے ہیں، تو یہ چلا گیا بے یار و مددگار، تو وہاں کسی شہزادے نے اس کا بڑا اکرام کیا کہ بھائی ہندوستان سے آیا ہے، مسافر ہے، تو بڑا اکرام کیا اس کا، اس کو بڑی خوشی ہوئی یار ایک عرب شہزادہ میرا اکرام کر رہا ہے، تو اس نے کہا کہ کبھی ہندوستان آؤ اور تمہیں کچھ ضرورت ہو تو میرے گھر پہ آنا۔ شہزادے نے کہا مجھے کیا ضرورت، میں شہزادہ آدمی، میں تو فقیر غریب آدمی ہے، تو میں نے تیری مدد کر لی ویسے ہی، مجھے کوئی تیر سے مدد نہیں، وہ فقیر تھا بیچارہ، غریب تھا نا، تو پھر بھی اس فقیر نے کہہ دیا کہ یار حالات کا کچھ پتہ نہیں ہوتا، کبھی آنا ہو تو یہ میرے ایڈریس ہے آ جانا، تم شہزادے ہو لیکن جو ہے کبھی ضرورت پڑ جائے۔ اللہ کی قدرت کی بغاوت ہوئی، اس حکومت کا خاتمہ، اور ظاہر ہے پھر تو شہزادے قتل ہوتے ہیں، تو یہ بھاگا، اب وہ عرب کی زمین چھوڑ کے بھاگا، تو اس کو خیال آیا کہ میرا ایک ہندوستان میں دوست تھا، تو اس نے یہ مجھے ایڈریس دیا تھا۔ اچھا اس شہزادے نے اس کو کہا تھا کہ ہم شہزادے لوگ ہیں، ہم کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتے، ہمارا اسٹائل ہی یہی ہے، چھینے شہزادے، ہم شہزادے لوگ ہیں، ہاتھ نہیں پھیلاتے ہم کسی کے سامنے، چاہے کتنی ضرورت ہو۔ اب اس کو پڑ گئی ضرورت، اس نے کہا یار، وہ اس نے بڑے واسطے دیے تھے کہ میرے پاس ضرور آنا، بڑی خوشی ہوگی، تو چلو یار چلتے ہیں، یہ سمجھا بے تکلف دوست ہے۔ جب اس کے در پہ گیا، پہلے تو اس نے پہچاننے سے انکار کر دیا، اس نے بتایا میں وہ شہزادہ ہوں، تو ہو ویلکم، آئیے آئیے بیٹھیے، کہ آئیے کیسے آنا ہوا، یار حالات نے تختہ پلٹا اور مجھے ضرورت پڑ گئی، آج میں تمہارے در پہ آ گیا۔ تو اس ہندوستانی نے فارسی کا ایک شعر پڑھا، اس شعر کا مفہوم یہ ہے کہ حاجت اور ضرورت بڑے بڑے شیروں کو پتہ نہیں گیدڑ بنا دیتی ہے یا لومڑی بنا دیتی ہے، بڑے بڑے شیروں کو کیا کر دیتی ہے، گیدڑ یا فقیر بنا دیتی ہے، کچھ ایسا اس نے شعر پڑھا، جس میں ایک توہین کا تھوڑا سا عنصر تھا کہ دیکھو تو اتنا بڑا شہزادہ تھا، لیکن ضرورت جب پڑتی ہے نا، بھوک لگتی ہے، تو بڑے بڑے شہزادے بھی کیا بن جاتے ہیں، فقیر۔ یہ بڑا نالائق تھا، اس نے یہ ایسے موقع پہ کہنے کا تھا نہیں شعر، یہ تھا تو خون میں تو شہزادہ تھا نا، بلڈ تو وہی تھا۔ اس نے کہا کہ شیر ہمیشہ شیر رہتا ہے، کیسی ہی حاجت ہو شیر کبھی گیدڑ اور لومڑی نہیں بنتا، اور شیر ایسی حاجتوں پہ 100 جوتے مارتا ہے جو حاجت اس کو فقیر بنا دے، اور کہا میں تجھ سے ایک دھیلا نہیں لوں گا، بھوکا مر جاؤں گا۔ اب وہ ہندوستانی، ارے بھائی میں نے ویسے ہی کہہ دیا تھا، بھائی معاف کر دے۔ اس نے کہا نہیں، میں خدا کی قسم بھوکا مر جاؤں گا تجھے یہ بتانے کے لیے کہ شیر ہمیشہ شیر رہتا ہے، وہ 100 حاجتوں پہ، وہ ایک حاجت پہ 100 جوتے مارتا ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن وہ کسی کے در کا بھکاری نہیں بنتا۔ تو ہمارے حضرت یہ شعر پڑھتے تھے، فارسی کا شعر ہے، تو نہ ہماری سمجھ میں آتا تھا نہ آپ کی آئے گا، تو اردو میں مفہوم سمجھ میں آتا تھا کہ ہم 100 جوتے مارتے ہیں، تو حضرت فرماتے تھے کہ وہ شہزادہ فقیر تو بن گیا، مگر اسٹائل کون سا تھا، شہزادوں والا۔ تو یہ شہزادہ بننا ہر ایک کے اختیار میں ہے، بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ ایک شہزادہ وہ ہوتا ہے جو حکومت ملتی ہے اور بڑا پیسہ مل جاتا ہے، یہ ہر ایک کے اختیار میں نہیں ہے، کوشش ہے بنتا نہیں ہے، لیکن یہ شہزادگی جو ہے نا کہ اسٹائل کیسا ہو، شہزادوں والا، سر اٹھا کے جیتا ہو، یہ رکشے والے بھی کر سکتے ہیں، ٹماٹر والے بھی کر سکتے ہیں۔ بھائی ہم حاجتوں پہ 100 کوڑے لگاتے ہیں، کسی کے سامنے زبان ٹیڑھی، ایسے رہو۔ دیکھو یہ ہمارے جو بڑے بڑے حکومتی اہلکار ہیں نا، ارب پتی ہیں کہ نہیں ہیں، پھر بھی بہت سے ان میں بھکاری ہے یا نہیں ہے، کیا عزت ہے یار ان کی، وہ ادھر سے 5 ارب کھا گیا، ادھر سے اتنے روپے کھا گیا، ادھر سے اتنے کھا گیا، ادھر اتنے کیس چل رہے ہیں، عدالت میں جا رہا ہے، کبھی بھاگ رہا ہے وہاں سے، کبھی اندر ہو رہا ہے، کبھی باہر آ رہا ہے، لوگ صبح و شام لعنت، اتنا پیسہ ہو کے بھی صبح و شام لعنتیں پڑ رہی ہیں، اسٹیل مل کھا گیا، ایک پی آئی اے کھا گیا، ایک یہ کھا گیا، ایک ریلوے کو کھا گیا، کیا عزت ہے ان لوگوں کی، بھکاری ہے یہ۔ اس سے وہ موچی اچھا ہے جو جوتے گانٹ رہے لوگوں کے اور کسی کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلا، اللہ کی نظر میں یہ شہزادہ ہے۔ تو یاد رکھو، کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانا یہ معمولی بات نہیں ہے، یہ اپنی عزت کا جنازہ نکالنا ہے۔ اللہ سے دعا مانگا کرو، اللہ کسی آزمائش میں نہ لے کر آئے، اللہ اتنا دے کہ ہمیں ضرورت نہ پڑے، لیکن یہ بھی دعا مانگو، اے اللہ اگر کبھی خدا نہ خواستہ آزمائش مقدر ہے تو ہمیں کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے والا نہ بنا، ہاتھ نہ پھیلائے، سر اٹھا کے جیے، دھیلا نہ ہو لیکن اسٹائل ایسا ہو جیسے آپ سے بڑا سیٹھ دنیا میں کوئی ہے ہی نہیں۔ ہمارے حضرت بہت غریب تھے، 60 سال کی عمر تک
فرماتے ہیں کہ میرے پاس لاہور اپنے شیخ کی زیارت کے لیے ٹرین کا کرایہ نہیں ہوتا تھا، لیکن میں جیتا ایسے تھا، لوگ قرضے مانگتے تھے مجھ سے آ کے، سمجھتے تھے بہت بڑے سیٹ ہیں یہ، اور حضرت بھی دیتے نہیں تھے کیونکہ جس کو دیا واپس نہیں دیا اس نے. حضرت فرماتے تھے اس زمانے میں جو کسی کو قرضہ دے دے وہ احمق، اور جو لے کے واپس کر دے وہ اس سے بڑا بے وقوف. جو قرضہ دے دے وہ بھی بے وقوف، اور جو لے کے واپس کر دے وہ اس سے بڑا بے وقوف. اب اس کا ایک مطلب ہے، لوگ کہتے ہیں یہ تو قرضہ دینا تو واجب ہے، اس کو ڈبل بے وقوف کیوں کہہ دیا؟ ڈبل بے وقوف اس لیے کیا کہ اس کو پتا تھا میں نہیں دیتا تو کیا بگاڑ لیتا، پھر بھی دے دیا، بے وقوف ہے یا نہیں ہے؟ تو ایسا استغنا، تو انسان کسی کی جیب پہ نظر نہ رکھے بھائی، اپنا کھائیں گے اپنا، بھوکے مر جائیں گے تو کیا ہو گیا یار، مرتا ورتا کوئی نہیں ہے، اللہ ایسا کھلاتا ہے نا غیب سے، زبردستی لوگ ٹھوس ٹھوس کے جائیں گے آپ کے منہ میں. اب دیکھو ہم جب مولوی بننے کے لیے آئے تو ہمیں تو لوگ تانا دیتے تھے، کھاؤ گے کہاں سے، اتنے تانے ملتے تھے اتنے تانے، اب ٹھونس رہے ہیں. مفتی صاحب گرل فش، دال چاول، مسالے والی بریانی، اور ہم جاتے بھی ہیں تو دھونے والے کھا کے، بھائی پیٹ ہے لالو کھیت تھوڑی ہے کہ اتنا گنجائش تھوڑی ہے اس میں، اللہ ٹھونستا ہے کھلائے گا، برس پیچھے بھاگے گا آپ کے. تو بہت بڑی نعمت ہے، میں تو یہ باتیں کر رہا ہوں، میرے اندر بھی وہ استغنا نہیں ہے، میں اس لیے باتیں کر رہا ہوں کہ میرے اندر پیدا ہو جائے. آپ سمجھے مفتی صاحب تو پتہ نہیں کتنے زبردست استغنا کے ساتھ جیتے ہوں گے، اوئے اوئے. ہم بھی باتیں کر رہے ہیں، باتیں کرنے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے، عمل بڑا مشکل کام ہے. تو میں بھی اس لیے کہہ رہا ہوں تاکہ میرا بھی استحضار ہو جائے. تو عزت کا، اور خاص طور پر دیندار آدمی، داڑھی والے، نمازی، ان کو تو بہت عزت نفس کا خیال کرنا چاہیے، بہت زیادہ خیال کرنا چاہیے عزت نفس کا، کہ عزت پہ آنچ نہ آئے. تو ہمارے نبی نے اتنی غربت میں گزارا کیا، ایک پیسے نہیں مانگے، صحابی صدقے کی ترغیب دے رہے ہیں تو کہہ رہے ہیں اپنے چچا زاد بھائیوں کو دے دو، ٹھیک ہے نا، تو ان کو کبھی جہاد میں خرچ کروا رہے ہیں، اپنی ذات کے لیے نہیں مانگ رہے، اپنی ذات کے لیے، اپنی بھوک بھی نہیں بتا رہے لوگوں کو جا کے کہ میرے حالت یہ ہے، یہ میری حالت. صحابہ نے غزوہ خندق میں آپ کے چہرے کو دیکھ کے اندازہ لگایا کہ آپ کتنی شدید بھوک میں ہیں، چہرے کو دیکھ کے اندازہ لگایا. تو اس ہمارے نبی تو بڑے مستغنی تھے بھائی، ہمیں بھی ایسی زندگی گزارنی چاہیے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.